नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या रब्बिल आलमीन। आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे सूरह यूसुफ की आयत नंबर 74 से लेकर 82 तक। कल हमने पढ़ा कि जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों का सामान तैयार करवाया तो अपने भाई बिन्यामीन के सामान में बादशाह का प्याला रखवा दिया। आपने यह तरकीब इसलिए की ताकि अपने भाई बिन्यामीन को अपने पास रोक सके। तो जब मुनादी करने वाले ने पुकारा, यानी उन लोगों ने जो शाही दरबार में काम करते थे, उन लोगों ने काफिले वाले को आवाज़ दी कि काफिले वालों तुम चोर हो, यानी कि वो काफिला जिसमें यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई भी शामिल थे। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने आगे से जवाब दिया कि हम चोरी के इरादे से नहीं आए, यानी हमारा इरादा मिस्र में फसाद करने का नहीं है। तो अब इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, कालू कहा उन्होंने, फमा जज़ाउहु बस क्या है इसका बदला, यानी चोर का, इन कुंतुम अगर हुए तुम काज़िबीना झूठे, यानी उन्होंने कहा कि अगर वाकई ही बादशाह का प्याला तुम्हारे सामान से मिल गया तो फिर तुम लोगों की क्या सज़ा है। कालू तो कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने, जज़ाउहु इसका बदला, मन वो शख्स वजिदा के पाया जाए फी रहलिही उसके सामान में प्याला, फाहुआ पस वही शख्स, जज़ाउहु इसका बदला है। यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई आगे से बोले कि जिस शख्स के सामान में से प्याला पाया जाए वही शख्स इसका बदला है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की शरीयत में यह तरीका था कि चोर को कुछ अरसे के लिए उस शख्स के हवाले कर दिया जाता जिसकी इसने चोरी की होती। तो इसी शरीयत के मुताबिक यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने यह फैसला किया। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, कज़ालिका इसी तरह, नजज़ी हम बदला देते हैं ज़ालिमीना ज़ालिमों को। फ़बदा बस शुरू किया, बी औयातिहिम इनके सामान की तलाशी लेनी, यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पहले अपने भाइयों के सामान की तलाशी ली, काबला इससे पहले बियाई अखीही अपने भाई बिन्यामीन की सामान की तलाशी लेने से पहले, यानी फ़बदा शुरू किया, बी औयातिहिम इनके सामान की तलाशी लेनी, यानी हिम से मुराद यूसुफ अलैहिस्सलाम के सतीले भाई, काबला इससे पहले बियाई अखीही अपने भाई के सामान की तलाशी लेने से पहले, सुम्मा फिर अस्तखरजहा निकाला इसको, यानी हाँ से मुराद प्याला, मी बियाई अखीही अपने भाई के सामान में से। कज़ालिका इसी तरह कितना हमने तदबीर की ली यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने वही के ज़रिए यूसुफ अलैहिस्सलाम को ये तदबीर समझाई कि आप इस तरह तरकीब करें, फिर आप अपने भाई बिन्यामीन को अपने पास रोक सकते हैं। माँ काना नहीं थे वो याकुज़ा के पकड़ लेते अखाहू अपने भाई को फी दीनिल मालिकी बादशाह के कानून में, यानी अगर यूसुफ अलैहिस्सलाम इस तरह तरकीब ना करते तो बादशाह की कानून के मुताबिक वो कभी भी अपने भाई को अपने पास ना रोक सकते। इल्ला मगर अयशा अल्लाह, ये कि चाहे अल्लाह ताला, मगर जो अल्लाह ताला चाहे वो होकर रहता है। नारफ़ाउ हम बुलंद करते हैं दराजातिन दर्जे, मन नशाउ जिसके चाहते हैं, यानी जिस तरह अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम की किए। व फ़ौका और ऊपर, कुल्ली ज़ी इल्मिन हर इल्म वाले के, अलीमुन एक जानने वाला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हर साहिबे इल्म के ऊपर एक ज़्यादा इल्म वाला है। इससे मुराद अल्लाह ताला, यानी अल्लाह ताला इल्म में बसी है, अल्लाह ताला हर चीज़ को खूब जानने वाला है। कालू तो कहा उन्होंने, यानी जब बिन्यामीन के सामान से प्याला निकला बादशाह का, फिर कहा, कालू कहा भाइयों ने, इंजासरी अगरचे चोरी की इसने, फ़ाक़त तहकीक सारा का चोरी की, अखुन लाहू इसके भाई ने भी, मिन काबलू इससे पहले, यानी इससे मिला यूसुफ अलैहिस्सलाम, यानी कि भाइयों ने अपने आप को बाकरदार साबित करना चाहा, अपने आप को सच्चा साबित करना चाहा। उन्होंने कहा कि बेशक इसने चोरी की बिन्यामीन ने, तहकीक इससे पहले इसके भाई ने भी इसी तरह चोरी की थी। फ़असर्रहा बस छुपा लिया इस बात को, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फी नफ्सिही अपने दिल में, यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये बात अपने दिल में छुपा ली।
ولم یبدیہا اور نہیں ظاہر کیا اس کو لہم ان کے لیے۔ کالا تو کہا یوسف علیہ السلام نے انتم تم شرن برے ہو مکانن اپنی جگہ پر، شرن مکانن یعنی کہ بدترین درجے پر ہو۔ یہ بات یوسف علیہ السلام نے اپنے دل میں کہی، یعنی یوسف علیہ السلام نے اپنے دل میں کہا کہ بے شک تم بدترین درجے پر ہو۔ واللہ اور اللہ تعالیٰ عالم زیادہ جانتا ہے بما تصفون جو تم بیان کرتے ہو۔ قالو تو کہا انہوں نے یا ایھا العزیز اے عزیز، یعنی یہاں پر عزیز سے مراد یوسف علیہ السلام، کیونکہ یوسف علیہ السلام جو تھے عزیز مصر کے درجے پر تھے۔ یعنی بھائیوں نے کہا کہ عزیز انا بے شک لاہو اس کا ابن باپ ہے، شیخن کبیرن بہت زیادہ بوڑھا، فاخذ پس پکڑ احدنا ہم میں سے کسی ایک کو مکانہ ہو اس کی جگہ، انا بے شک نرا کا ہم دیکھتے ہیں تجھ کو من المحسنین نیکی کرنے والوں میں سے، یعنی ہم تمہیں اچھا دیکھتے ہیں، نیک سمجھتے ہیں۔ اس لیے بھائیوں نے کہا کہ ہم میں سے کسی ایک کو پکڑ لے اور بنیامین کو ہمارے ساتھ بھیج دے، کیونکہ اس کا باپ جو ہے کافی بوڑھا ہو چکا ہے۔ کالا تو کہا یوسف علیہ السلام نے معاذ اللہ پناہ اللہ تعالیٰ کی، ان ناخذہ نہیں ہم پکڑتے، الا مگر مان اسی شخص کو وجدنا کہ پایا ہم نے متاعنا اپنا سامان عندہ اس کے پاس، یعنی یوسف علیہ السلام نے آگے سے جواب دیا کہ ہم اسی شخص کو پکڑتے ہیں جس کے پاس سے ہم اپنا سامان پاتے ہیں۔ انا بے شک ہم اذن اس وقت لا ظالمون ظالموں میں سے ہو جائیں گے، یعنی یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اگر ہم کسی اور کو پکڑیں گے تو بے شک ہم ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ فلما پاس جب استیئسوا وہ نا امید ہو گئے منہ اس سے، یعنی یوسف علیہ السلام سے، یعنی جب بھائیوں نے یوسف علیہ السلام سے کہا کہ ہم میں سے کسی ایک کو پکڑ لے اور بنیامین کو ہمارے ساتھ بھیج دے، لیکن یوسف علیہ السلام نے آگے سے انکار کر دیا، تو بھائی جو تھے جب نا امید ہو گئے خالصو تو ولیدہ ہو گئے نجین سرگوشیاں کرنے لگے، یعنی آپس میں مشورہ کرنے لگے۔ کالا کہا کبیرہم ان میں سے بڑے نے، عالم تعلم کیا تم نہیں جانتے انا بے شک اباکم تمہارے باپ نے کا تحقیق آخذہ پکڑا تھا علیکم تم سے موثقاً پختہ وعدہ من اللہ کا، ومن قبل اس سے پہلے ما فرطتم جو تم نے کمی کی فی یوسفہ یوسف علیہ السلام کے بارے میں، یعنی یہ ان میں سے بڑے نے کہا، یعنی بڑے بھائی نے کہا کیا تمہیں علم نہیں کہ ہم نے اپنے ابا جان کو اللہ کے نام کا پختہ وعدہ دیا ہے، اور اس سے پہلے ہم نے یوسف علیہ السلام کے معاملے میں بھی کمی کی، کوتاہی کی۔ فلن ابرہا پس ہرگز نہیں میں ہٹوں گا الارض زمین سے، حتیٰ یہاں تک کہ یازانا اجازت دے دے لی مجھ کو ابھی میرا باپ، یعنی اس نے کہا کہ میں ہرگز اس زمین سے نہیں ہٹوں گا یہاں تک کہ میرا باپ مجھے حکم دے، او یحکمہ یا فیصلہ کر دے اللہ تعالیٰ لی میرے لیے، یا پھر اللہ کوئی فیصلہ کر دے کہ میں کسی طریقے سے بنیامین کو یہاں سے لے کر جاؤں، وہوا اور وہ اللہ تعالیٰ خیر الحاکمین بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ ارجعوا لوٹ جو الی ابیکم اپنے باپ کی طرف، یعنی اس نے باقی بھائیوں سے کہا، فقولو اور کہو یا ابانا اے ہمارے باپ، انا بے شک ابنا کا تیرے بیٹے نے سارا کا چوری کی، یعنی اس نے باقی بھائیوں سے کہا کہ ابا جان کے پاس جاؤ اور ابا جان سے جا کر کہو کہ بے شک آپ کے بیٹے نے چوری کی، وما شہدنا اور نہیں ہم نے گواہی دی تھی، الا مگر بما انہی باتوں کی علمنا جو ہم جانتے تھے، وما کننا اور نہیں تھے ہم للغیبی غیب کی حافظینا حفاظت کرنے والے، یا پھر غیب کی ہم کو خبر نہیں تھی، یعنی اس نے کہا کہ ابا جان سے جا کر کہو کہ ہم نے اسی بات کی قسم دی تھی جو کہ ہم دے سکتے تھے، یعنی حفاظت کرنے کی، لیکن ہم یہ نہیں جانتے تھے کہ بنیامین وہاں جا کر چوری کرے گا۔ واسالیل کریتا اور سوال کر اس بستی والوں سے، اللہ تی وہ جو کننا تھے ہم فیہا اس میں، یعنی جا کر کہو ابا جان سے حضرت یعقوب علیہ السلام سے کہ بے شک اس بستی والوں سے بھی پوچھ لے جس میں ہم تھے، یعنی مصر کے لوگوں سے، کہ واقعہ ہی بنیامین نے چوری کی ہے۔ والیرا اور قافلہ اللہ تی وہ جو اقبلنا ہم آئے فیہا اس میں، وائنا بے شک ہم لصادقون سچے ہیں، یعنی یہ بڑے نے مشورہ دیا دوسرے بھائیوں کو کہ جا کر ابا جان سے کہو کہ بے شک وہ مصر والوں سے پوچھ لے
یا پھر اس قافلے سے پوچھ لیں جس میں ہم آئے ہیں، یعنی غلہ لے کر، واقعہ ہی بنیامین نے چوری کی ہے اور اس بار ہم سچے ہیں۔ باقی ہم انشاءاللہ اس کے آگے کل پڑھیں گے۔ یہ ہم نے پڑھ لیا 82 آیت تک، باقی واقعہ ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔